اگر کبائر سے بچا جائے تو جمعہ سے جمعہ پانچوں نمازیں اور ایک رمضان سے دوسرے رمضان تک کے جتنے گناہ ہوتے ہیں وہ سارے کے سارے اللہ تعالیٰ معاف کروا دیتے ہیں. چنانچہ قرض نماز میں لکھا ہے کہ اذا سلمت الجمعہ فسلمت الایام. جمعہ اگر اچھے انداز سے کسی نے گزار لیا تو باقی دن بھی اس کے اچھے گزر جائیں گے. وَإِذَا سَلِمَ رَمَضَانُ سَلِمَتِ السَّنَةُ. اور جس نے رمضان اچھے انداز سے گزار دیا آنے والا پورا سال اس کا اچھے گزار دیا جائے گا. امام ربانی مجدد ثانی رحمۃ اللہ علیہ کی مکتوبات میں فرماتے ہیں کہ یہ رمضان کا مہینہ آنے والے سال کا ایک نمونہ ہوتا ہے. جس انداز سے بندہ گزارتا ہے اللہ تعالیٰ بقیہ سال کو ہی اعمال کی توفیق عطا فرما دیتا ہے.